موبائل فون کی سے جو نقصانات پورے میں نہیں گناؤں گا، آپ بھی امید رکھیں، اللہ سے بھیک مانگ کر، عاجزی سے اللہ سے درخواست کر کر، اللہ تھوڑا بہت ہمارے نوجوانوں کو اور جہاں تک میری آواز جائے ان تک اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑا بہت سدھار اللہ پیدا فرما دے. تین نوجوان اور ابھی ایک ہفتے کے اندر ایک نوجوان ہمارے مسجد نصیر فاطمہ کے سامنے کا لڑکا، پہلے فرسٹ پی یو سی کا لڑکا، کتنی محنت سے ماں باپ پال کر بڑا کرتے ہیں بچوں کو، کیا تگودو لکھتی ہے، ہمارے سامنے جنازہ آ گیا بچے کا، ہمارے سامنے بچے کا جنازہ. پہلے اللہ تعالیٰ اسے جنت عطا فرمائے، دعا کرے اللہ اسے جنت دے، اللہ اس کے ماں باپ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ دوسرے نوجوانوں میں اچھے اخلاق عطا فرمائے. جی ہاں، گاڑیاں چلاتے ہیں موبائل فون میں سیلفیاں لیتے ہوئے، گاڑیاں چلاتے ہیں موبائل فون میں گانے لیتے ہوئے، گاڑیاں چلاتے ہیں اور گاڑی حادثے کا شکار ہوتی ہے، آدمی چلا جاتا ہے، مر جاتا ہے، اللہ اکبر، مر گیا تو ٹھیک ہے، روزے قیامت اسی شکل میں اٹھایا جائے گا، اسی شکل میں. ابھی یہاں ہمارے بنگلور کے اندر تین نوجوان لڑکے اور اتفاق سے ہمارے مسلمانوں میں سے اکثریت جی ریل کی پٹری پر کھڑے ہو کر سیلفی لینے کا شوق ہے. سیلفی لیتے لیتے تین بھی مر گئے، اللہ حفاظت فرمائے، تین بھی چلے گئے. میرے بھائیوں، آپ کے سامنے میں ایک حدیث، عمل کرنا آپ کا کام ہے، توفیق اللہ کے ہاتھ میں ہے. میں بھیک اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا ہوں، موبائل فون سے جو نقصانات بے شمار ہیں، یہ ایک نقصان اس کا تمہارے سامنے ایک اور نقصان بتا کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، غور کریں، ضرور غور کریں، اگر یہ عشاء کی بات کا درس ہوتا عہد لے لیتا. میرے بھائیوں، عمل کریں گے کیا بول کر، آپ کے ساتھ فرشتے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے یہ موقع نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، اشد الناس عذابا یوم القیامہ، پانچ قسم کے لوگ ہیں دنیا میں، پانچ قسم کے لوگ ایسے ہیں آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے زیادہ عذاب کسی کو نہیں دے گا. پانچ لوگ ہیں، غور کریں بھائی، پانچ قسم کے لوگ ہیں، سب سے زیادہ عذاب انہی کو ملے گا. سبحان اللہ، ایک آدمی وہ ہے جس نے کسی نبی کو قتل کیا، اللہ اکبر، نبی کو جس نے قتل کیا، یا نبی نے جس کو قتل کیا، سبحان اللہ، یا ماں باپ کو کس نے مارا، قتل کر دیا، یا ماں باپ میں سے کسی ایک کو قتل کیا، چار ہو گئے. سنو غور سے، یہ پانچویں نمبر پر ہے فوٹو نکالنے والا، اللہ اکبر، تصویر نکالنے والے کو اللہ تبارک و تعالی روز قیامت نبی کے قاتل کے ساتھ کھڑا کرے گا، انبیاء کے قاتل کے ساتھ تصویر نکلنے والا کھڑا رہے گا. موبائل فون میں اٹھا کر دیکھا جائے، کسی کی بیٹی کی فوٹو ہے، کسی کے بیٹے کی فوٹو ہے، موبائل کے اندر اسکرین، کیا بولتے، کون سا گارڈ ہے مجھے پتا نہیں، اسکرین گارڈ ہے یا کون ہے مجھے معلوم نہیں ہے، فوٹو لگے رہتے ہیں. یہ بھی ایک حد تک چلو مان لے. کوئی ایسے بھی نوجوان ہے جی، اللہ حفاظت فرمائے، نماز کے لیے آئے ہیں، دماغ میں رکھ لو اس بات کو، نماز میں آپ آئے ہیں اور آپ کی میوزک بج رہی ہے اور آپ نے اسکرین میں رکھا ہوا ہے کسی ناچنے والی ہیروئن کا فوٹو، وہ فوٹو کو آپ مسجد میں لے کر آئے ہو، اللہ اکبر، آپ کی ہمت، آپ کی مجال کہ تم نے ایک ناچنے والی کو مسجد کا راستہ دکھا دیا اور مسجد میں لے کر آ گئے، سبحان اللہ، خوف نہیں ہے تمہارے اندر ذرا بھی. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جی ہاں، غور کریں، آج تو سدھر جائے میرے بھائی، اگر ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، ہم کو آگے سے گزرنے کی پرمیشن نہیں ہے، مرور کی اجازت نہیں ہے، آگے سے آدمی نہیں جا سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے، علماء اہل علم بتاتے ہیں، آگے سے جانے سے اس لیے منع کیا گیا ہے تاکہ نمازی کو خلل ہوگا. وجہ کیا ہے اس کی؟ نمازی کو خلل ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث جو بیان فرمائی، اس کا عذاب اگر معلوم ہو جائے، نمازی کو خلل ڈالنے کا عذاب معلوم ہو جائے، سامنے سے گزرنے کا عذاب اگر معلوم ہو جائے، 40 سال انتظار کرے گا، آگے سے نہیں جائے گا. اٹھ کر بھاگنے والوں، سنو غور سے، دو منٹ بیٹھ جاؤ غور سے، نماز کے بعد فوراً بھاگنے کے چکر میں نہ رہو. 40 سال بیٹھ جاؤ گے تم، کتنے 40 سال بیٹھ جاؤ گے اگر عذاب معلوم ہو جائے گا. 40 کا لفظ ہے میرے بھائی، یہ گزرنے والے کا انجام ہے. کبھی کبھی ہم نماز پڑھاتے رہتے ہیں، آپ لوگ نماز پڑھتے رہتے ہیں، کسی کے موبائل کے اندر میوزک بجتی ہے اور اس سے امام کی نماز خراب ہو رہی ہے. ایک آدمی کی نماز خراب ہونے کا یہ انجام ہے. اگر پوری مسجد کی نماز کسی نے خراب کر دی ہے، اس کا کیا انجام ہونا چاہیے میرے بھائی، کیا انجام اس کا ہونا چاہیے؟ میوزک تمہارے موبائل کے اندر، اللہ حفاظت فرمائے، تصویریں تمہارے موبائل کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ ہو.